अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर ज़ाहिद अफ़ज़ल जनरल वेटनरी हॉस्पिटल लाहौर से आपसे मुखातिब हूँ। अब बहुत अरसे के बाद जो है वो मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ यूट्यूब के ऊपर, और आप इसे देख रहे हैं। कुछ मसरूफ़ियात ऐसी थी कि मैं कुछ अरसे से इस काबिल नहीं था कि मैं वीडियोस वगैरह जो है वो अपलोड कर सकूँ। कुछ क्लिनिक की मसरूफ़ियात थी। आज जिस टॉपिक के साथ मैं हाज़िर हुआ हूँ आपके साथ, वो है प्री इंटर्नशिप। यंग वेट्स और हमारे जो जूनियर्स हैं उनकी तरफ से बार बार ये क्वेश्चन किया जाता है कि प्री इंटर्नशिप के हवाले से जो है वो कोई वीडियो अपलोड की जाए। तो आज ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ ये भी उसी टॉपिक को कवर करेगी, और हम कोशिश करेंगे कि इसमें सारे के सारे जो है वो लवाज़मात क्लियर हो जाएं। तो वीडियो और टॉपिक स्टार्ट करने से पहले जो है वो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिए, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने जूनियर्स, अपने कोलीग्स के साथ जो है वो शेयर कीजिए। तो सबसे पहले हम आते हैं कि प्री इंटर्नशिप जो है वो होती क्या है। प्री इंटर्नशिप बेसिकली एक तो आपकी ऑफिशियल इंटर्नशिप है, जो कि आप लास्ट सेमेस्टर में करते हैं, जो कि आजकल सुन रहे हैं हम कि हाउस जॉब में कन्वर्ट हो गई है। अल्लाह करे कि ये बात सच हो और इस पे कानून साजी भी हो और ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल भी होगी। बट प्री इंटर्नशिप वो इंटर्नशिप का पार्ट है या आपकी ट्रेनिंग का वो हिस्सा है जो कि आप डिग्री के दरमियान में करते हैं, और ये जो है वो डिग्री पे किसी तरह से असरअंदाज नहीं होता। लेकिन इसका फ़ायदा जो है वो ये है कि आप जो है जो आपने स्किल्स हासिल करने हैं अपनी ऑफिशियल इंटर्नशिप के अंदर, वो उनकी बेसिक्स का, उनकी बुनियादी बातों का जो है वो आपको पहले से ही अंदाज़ा हो जाता है अपनी डिग्री के दौरान में ही। तो मेरे नज़दीक तो ये बहुत ज़्यादा एक बेस्ट चीज़ है। तो अब आगे हमारे पास जो है वो ऑप्शंस क्या हैं। अगला जो हमारा जो सेगमेंट है या जो अगली कैटेगरी है वो ये है कि हमारे पास ऑप्शंस क्या हैं कि हम प्री इंटर्नशिप कहाँ कहाँ कर सकते हैं, किन एरियाज़ में कर सकते हैं, किन फील्ड्स के अंदर कर सकते हैं, और पाकिस्तान में इसको जो है वो किस हवाले से देखा जाता है। तो यहाँ पे इस चीज़ को, इस कैटेगरी को डिस्कस करने से पहले मैं ये बताना ज़रूरी समझता हूँ, सबसे पहले अपना पैशन देखें कि आपका पैशन क्या है। कि आपका पैशन ये है कि आपने सिर्फ जॉब ही करनी है, या आपका पैशन ये है कि आपने बिज़नेस करना है, या आपका पैशन ये है कि आपने पेट प्रैक्टिस करनी है, या आपका पैशन ये है कि आपने लाइफ स्टॉक की प्रैक्टिस करनी है, या आपका पैशन है फॉर फर्दर स्टडीज़ कि आप एमफिल पीएचडी लेवल तक जाना चाह रहे हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये डिटरमाइन करना ज़रूरी है कि आप करना क्या चाहते हैं। अब आ रहे हैं उसके बाद हमारे पास ऑप्शंस क्या बचती हैं कि हम कहाँ पे जाएं। तो जिनका इरादा तो है पेट प्रैक्टिस करने के लिए, तो वो सबसे पहले जो है वो पेट प्रैक्टिस के लिए जो है वो डिफरेंट पेट क्लिनिक्स को ज्वाइन कर सकते हैं। आजकल जो है वो बहुत ज़बरदस्त तरीक़ाकार, बहुत ज़बरदस्त ट्रेंड चल रहा है कि हमारे मुल्क में हर रोज़ ही तकरीबन जो है वो हर हफ्ते में एक मरतबा जो है वो कोई ना कोई नया वेटनरी क्लिनिक जो है वो ओपन हो रहा है, नया पेट क्लिनिक ओपन हो रहा है, जहाँ पे क्वालिफाइड वेटनेरियंस आके बैठ रहे हैं और अपनी प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी और खुश आइंद बात है। तो आप अपने इलाके में या अपने एरिया में ऐसे पेट क्लिनिक्स को फाइंड आउट करें, उनका गूगल पे रिव्यूज़ देखें, और उसके बाद जो है आप उसको ज्वाइन कीजिए, उनसे रिक्वेस्ट कीजिए, तो वो आपको जो है वो अपने क्लिनिक पे प्रैक्टिस की इजाज़त देंगे। प्रैक्टिस इन अ सेंस कि वो आपको ट्रेन करेंगे, आपको बेसिक बातें बताएंगे। अब इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि ये नॉर्मली जो है वो अनपेड होती है। जो प्री इंटर्नशिप्स हैं ये अनपेड होती हैं। पेड का लालच ना कीजिएगा कभी भी, क्योंकि पेड जो चीज़ें हैं वो डेफिनेटली आपको किसी और तरफ ले जाएंगी। जो अनपेड है उसमें आप अपने स्किल्स हासिल करने की तरफ ही मुतवज्जो रहेंगे। अगर आप जो है स्किल्स की बजाय किसी और चीज़ की तरफ चले गए, एक प्रोफेशनलिज्म की तरफ चले गए, तो वो अभी से आपकी डिग्री पे बुरी तरह से असरअंदाज होगी ये चीज़। सेकंड जो चीज़ है वो हमारे पास ये आती है कि हम जो है वो लाइफ स्टॉक की फील्ड प्रैक्टिस जो है वो कर सकते हैं। तो इसमें हमारे पास जो ऑप्शंस हैं वो हमारे बहुत सारे ऐसे प्रैक्टिशनर्स हैं जो कि लाइफ स्टॉक की फील्ड में प्रैक्टिस कर रहे हैं, घरों में जाके विज़िट कर रहे हैं, फार्म्स पे जाके विज़िट्स कर रहे हैं। तो आप उनमें से किसी भी वेटनेरियन के साथ अटैच होके अपने रिस्पेक्टिव एरिया के अंदर जो है वो आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। इवन दो कि मैं यहाँ पे ये भी कह दूँ कि अगर तो प्रैक्टिशनर अवेलेबल नहीं है आपके पास, तो किसी और सिटी में भी आपको ये अपॉर्चुनिटी मिल रही है कि एक डॉक्टर है और वो स्पेसिफ़िकली लाइफ स्टॉक को डील कर रहा है, तो आप जो है वो उसको ज्वाइन कर सकते हैं।
اور میرا خیال ہے کہ پیٹ کلینک اور لائف اسٹاک پریکٹس کے جو ڈاکٹرز ہیں، جو ویٹنیرینز ہیں، جو کام کر رہے ہیں، وہ اتنے برے نہیں ہیں کہ وہ آپ کو الاؤ نہ کریں. وہ اچھے پریکٹیشنر ہوں گے تو وہ ڈیفینیٹلی اپنا علم جو ہے وہ آپ کو دینے میں کسی قسم کی ہچکچاہٹ جو ہے وہ محسوس نہیں کریں گے. اس کے بعد ہمارے پاس جو تیسری آپشنز آتی ہے وہ ہے آن لائن آرٹیکل رائٹنگ اور ریڈنگ. اچھا، یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. بعض لوگ کہیں گے کہ وہ کام تو جناب ہم اب بھی کر رہے ہیں، بٹ اگر اس کو براڈ سینس میں دیکھا جائے تو یہ ایک ایسا کام ہے جو کہ آپ کو ڈگری کے دوران ہی ہائیلی ویلیویبل بنا دیتا ہے اور ہائیلی اسکلفل بنا دیتا ہے. وہ کیسے بناتا ہے کہ جب آپ ڈفرینٹ کائنڈ آف آرٹیکلس ریڈ کرتے ہیں نیٹ کے اوپر، یوٹیوب کے اوپر آپ ڈفرینٹ ٹائپ کے سکلز کی ویڈیوز دیکھتے ہیں تو آپ کو نالج گین ہوتا ہے. جبکہ عام طور پہ ہم کیا کرتے ہیں، ہم آرٹیکلز، بکس اور ان چیزوں کو اس وقت اسٹڈی کرتے ہیں جب ہمیں یونیورسٹی کی طرف سے یا ہمارے ٹیچر کی جانب سے اسائنمنٹ ملے تو ہم تب ان چیزوں کو ٹچ کرتے ہیں. ادروائز ہمیں اس کی ضرورت محسوس نہیں ہو رہی. میں اس ضرورت کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں کہ اسائنمنٹ نہیں ہے، اپنی مرضی سے آپ جو ہے وہ ٹاپک سلیکٹ کریں. سپوز آپ کو جو ہے وہ نیوٹر سرجری کے حوالے سے بہت زیادہ انٹرسٹ ہے سرجری کے اندر، تو آپ دنیا میں بڑے بڑے ایسے لوگ بیٹھے ہیں، بڑے بڑے ایسے ویٹنیرینز بیٹھے ہیں جو کہ پریکٹیکل نالج کو بڑی سمپلیفائڈ انگلش کے اندر وہ اپنی جو بھی آرٹیکل ہوتا ہے اس کو پبلش کر سکتے ہیں. جیسا کہ میری ویب سائٹ کے اوپر بھی میں نے بہت سمپلز آرٹیکل لکھے ہوئے ہیں جو کہ آپ کو بہت ہی آسان انگلش کے اندر آپ کو سمجھ میں آ جائیں گے، جس میں میں نے ساری ڈیٹیل بتائی ہوئی ہے، ڈیٹیل اس کی ڈیزیزز کی، کنڈیشنز کی، تو آپ اس کو جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. تو ریڈنگ اور رائٹنگ، جب آپ ریڈ کریں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کے ذہن میں کچھ کویشچنز ہوں گے، کچھ چیزیں ہوں گی، آپ ان کو رائٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے بہت سارے ایسے آن لائن پلیٹ فارمز ہیں، جیسا کہ میرا ہی پلیٹ فارم ہے GVhospitals.com کی ویب سائٹ ہے. آپ اس پہ بھی اپنا آرٹیکل پبلش کروا سکتے ہیں. آپ اس پہ بھی فری آف کاسٹ آپ آرٹیکل لکھیے، اس کو سینڈ کیجئے، وہ آپ کا جو ہے وہ ویری نیکسٹ ڈے پبلش ہو جائے گا، جس سے آپ کا ایکسپوئر ہوگا فیلڈ کے اندر. تو یہ تو تھی ہمارے پاس. بدقسمتی کہوں اس کو میں تو زیادہ بہتر ہوگا یہ ورڈ کہ ہمارے پاس صرف یہی آپشنز ہیں پاکستان کے اندر. باقی ملکوں کے اندر جو ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کمپنیز کے اندر بھی پری انٹرنشپ کر سکتے ہیں. پاکستان میں یہ سلسلہ اس صورت کے ساتھ مشروط ہے کہ آپ کا کوئی نہ کوئی ریفرنس اگر کسی کمپنی کے اندر موجود ہے، کسی فارماسوٹیکل کے اندر، کسی فیڈ مل کے اندر، کسی پولٹری فارم میں، کسی ڈیری فارم میں، اگر آپ کا ریفرنس موجود ہے تو بھی آپ کے پاس ان فیلڈز کے اندر بھی پری انٹرنشپ کی اپرچونٹی موجود ہے. ایون دو کہ آپ جو ہے وہ ایز این لیبارٹری ٹیکنیشین کے طور پہ بھی، تاکہ آپ کو جو لیب ٹیسٹ ہوتے ہیں اس کے بارے میں تھوڑا سا نالج ہو جائے، تو آپ وہاں پہ بھی پری انٹرنشپ کرتے ہیں. بٹ یہ جو سارے سیکٹرز ہیں یہ سارے ریلیٹ کرتے ہیں کہ آپ کے پاس ایک اسٹرانگ ریفرنس موجود ہو. تو اب آ جائیں اگلی چیز کے اوپر کہ امپورٹنس کیا ہے. اب امپورٹنس یہ ہے، سپوز ہم پیٹ کلینک، کیونکہ میری پریکٹس ہے تو میں آپ کو اسی حوالے سے بتاتا ہوں کہ اس کی امپورٹنس کیا ہے. تو جب امپورٹنس کی طرف ہم دیکھتے ہیں کہ پری انٹرنشپ کی امپورٹنس کیا ہے، تو ہمیں یہ چیز نظر آتی ہے کہ ایک چیز ہے وہ ہمیں ملنی ہے، یا وہ جو سکل ہے اسپیسیفکلی اس کو ہم گین کریں گے اپنی آفیشیل انٹرنشپ کے بعد، جو کہ 9th سیمسٹر کے بعد سٹارٹ ہوگی. تو اس وقت ہم کسی پیٹ کلینک پہ جائیں گے تو ہمیں جو ہے وہ وہاں سے وہ چیز ملے گی. سپوز ہم آفیشیل انٹرنشپ کے اندر جو ہے وہ کسی پیٹ کلینک کے اندر جاتے ہیں تو وہ جو ہمارا سینئر ہے، جو ہمارا سپروائزر ہے، وہ ہمیں کہتا ہے کہ جی یہ ڈاگ آیا ہے، اس ڈاگ کو آپ ہینڈل کریں. ٹھیک ہے، اب آپ تھوڑا سا ڈریں گے، تھوڑا سا جو ہے وہ آپ شائع کریں گے، تو آپ آنر کے سامنے اس ویٹنیرین کی بھی انسلٹ کروا رہے ہیں بیسیکلی، اور آپ اپنی بھی انسلٹ تھوڑی بہت جو ہے وہ ایمبیرسمنٹ فیل کر رہے ہوتے ہیں اس وقت کہ مجھے ایک ڈاگ کو ہینڈل کرنا نہیں آ رہا. لیکن اگر آپ نے پری انٹرنشپ کی ہوئی ہے تو آپ کو ڈاگ ہینڈلنگ آتی ہوگی اور آپ فوری طور پہ ڈاگ کو اپنے بس میں کر لیں گے، اس کو ہینڈل کر لیں گے ایزیلی. سملرلی اسی طرح وہ ویٹ آپ کو کہتا ہے کہ انجیکشن کو فل کریں، تو آپ انجیکشن کو جب فل کرتے ہیں تو آپ اس کی ڈوزیج اوپر نیچے کر دیتے ہیں تو آپ کو پتہ نہیں چلتا. لیکن اگر آپ نے پری انٹرنشپ کی ہوگی، آپ کے پاس بیسک سکلز ہوں گے، تو آپ کو پتہ ہوگا میں نے سرنج کہاں سے پکڑنی ہے، کیسے پکڑنی ہے، اور کیسے میں نے اس کو فل کرنا ہے، اور ڈوزیج کو کیسے ڈیسائیڈ کرنا ہے. جب آپ یہ چیزیں دیکھیں گے تو پھر آپ کو خود بخود اس کا اندازہ ہوگا کہ پری انٹرنشپ کتنی امپورٹنٹ ہے.
اب پری انٹرنشپ کے اندر جو ہے آپ کو سکلز مل سکتے ہیں، اس سے ڈبل سکلز آپ حاصل کر سکتے ہیں اپنی آفیشیل، کیونکہ آفیشیل انٹرنشپ کے اندر اگر آپ بیسک سکلز کو 2 مہینے بیسک سیکھنے میں لگا دیتے ہیں تو آپ کے پاس بچیں گے صرف 2 مہینے اگلے والے، جس میں آپ بمشکل ایڈوانس کی کچھ ٹیکنیک سیکھ سکیں گے، جبکہ اگر بیسکس آپ کی پہلے ہی پری انٹرنشپ میں پوری ہو جائیں گی تو آپ کے پاس 4 مہینے ہوں گے کہ آپ ایڈوانس لیول پہ جو ہے وہ ٹریننگ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ بیسیکلی جو ہے وہ پری انٹرنشپ کے فوائد ہیں جو کہ میں ہر ویٹنری اسٹوڈنٹ کو جو ہے وہ ریکمینڈ کروں گا۔ یہاں پہ میرے پاس جو ہے وہ پری انٹرنشپ کی کھلی آفر ہے، کھلی آپشنس موجود ہیں، یہاں پہ تشریف لائیں، یہاں پہ آ کے آپ پری انٹرنشپ کریں، آپ کو کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی، اپنے ایریا میں جائیں، اپنے علاقے میں جائیں، آلدو کہ ان پیڈ ہوگی لیکن وہ چیز میٹر نہیں کرتی، میٹر یہ کرتا ہے کہ آپ کے پاس سکلز ہوں گے۔ یہ میری طرف سے آپ کو فائنل ایڈوائس تھی، اور باقی جو ہے وہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔